آخرت پائیدار نظر آتی ہے، دنیا ناپائیدار نظر آتی ہے، آخرت باقی نظر آتی ہے، دنیا فانی نظر آتی ہے، اور دو عالموں کے درمیان یہ انسان کا امتحان ہو رہا ہے کہ تم اس کو اختیار کرنا چاہتے ہو یا اس کو اختیار کرنا چاہتے ہو۔ اب یہ سوچتا ہے کہ کس کو اختیار کروں۔ اب انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام وہ یہ درس دیتے ہیں کہ جو تیری جبلت ہے کہ دنیا کی چیزوں میں بھی جو پائیدار کو، باقی رہنے والی چیز کو تو پسند کرتا ہے، تو یاد رکھ آخرت اور آخرت کی ہر چیز باقی رہنے والی ہے، اور دنیا کی ہر چیز فنا ہونے والی۔